سورہ ابراہیم آئے نمبر 14 پر سو کریمہ تو ایک مور زمین اندر ایم چل لگے آسمان اندر ایسی میاں حکم سے بھار نہیں وہاں خان چاہے مجھے جاروے خدا نے جاروے رسول لا الہ الا اللہ خدا سے بڑی چھوکر مانو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایم ان بھار سے جاروے خدا نے جاروے رسول سے مثال جو آپ خدا پولی شاہد اکی منا سورہ ابراہیم آئے نمبر 14 پر کریمہ کبھیسا ایسی مکل کل سجد کل نہیں قیام نہ کر گیا وہ اجت تارکہ سالیز بمنا چھو جسم اجت بمنا کبھیسا تا سمجھتے دل سے کریم ہوگا سورہ منافق پر آئے نمبر 3 یہ زیادہ مسلمانی ہیں دل سے کٹ نہ سے محرام کر وہ یہ جو جسم چھو مانے نہیں کرا اسے صرف بنا دل سے اکسار کریں روح پر نام کریں سوئی پر سوٹیو ریشو ویو یہ مو پر پنو روح تاکھی یہ مو پچھوان پان سے نہیں جائے پنی جائے چھو بڑھ زیار پنی جائے چھو بڑھ زیار پنی جائے چھو بڑھ دھرگا اگر انسان اس طرح پچھوان پان سے سو یہ جائے کر پیس صرف یہ آپ کہیں میں حقوں کی پلو مثال جس خدا آئے کچھ کہیں میں دل سنسا ہے بہتر کو بھی تم سکرا یہ سبن کریم آس آپ نے حسنا ہی اس رہبر یہ لئے رہبر پیس ساری ولیان سوپیان کو رہبر تذکیر آرمز کو رہبر حضرت حسن بصری کو رہبر امام غزال کو رہبر خواجہ محی الدین قصی کو رہبر بایزید بصری کو رہبر یزد کام ولی سلطانی آئے بن سوز رہبر علمداری کشمیر سوز رہبر شاہی احمدان ساری یم تے ولی زمین پر آئے امام اسلام روشن کو تمن اس راہ پر اب جو سوک طرح کی گرے شاہ رب جو اسلام صرف رہے یعنی شاہی احمدان اس راہ پر کیوں نہیں بیت اسلام خاجہ پیدن اس راہ پر کیوں نہیں بیت اندوستان اس اسلام اسلام کو تب دل اس یک دل اس میں ذکر خدا اس سو کس دل درم اس یک یمسین ہندو مذہب ہوئی سن مسلمان ہوئی سن یمسین روحن سرکم کون خدا اس کو ذکر سر سو بہت اللہ مقام پر پچھوڑ خدا اس کو خدا اس کو تچھن زا کیا بدلات کے لیے رہ کر ہر کچھ کیا ہوگا تچھن زا